دهشتگردی شوره ده کلیم دهشتگردی هلی لیوی ملکن لیوی کلیم دهشتگردی که یه دازی که اوام السلام علیکم ورحمت اللہ وبرکاتہ ملکن ڈیویژن سے انتہائی افسوسناک فوٹیجز اور خبریں سامنے آ رہی ہے جہاں پر تحریک انصاف کے کچھ لوگ اور کچھ حامی وہاں پر پرامن احتجاج کے لیے نکلے تھے مہنگائی کے خلاف ریلی اور احتجاج جاری تھا کہ ملکن ڈیویژن کے لیوی نے وہاں پر لوگوں کے اوپر لاٹھی چارج شروع کر دیا ان کو مارا گھسیٹا ان کے اوپر فائرنگ کر دی آپ اندازہ لگائے کہ اب اگر آپ کا تعلق تحریک انصاف سے تو آپ کیا پاکستانی نہیں ہیں آپ پرامن احتجاج نہیں کر سکتے ہیں تمام پارٹی کے لوگ نکلتے ہیں مہنگائی کے خلاف احتجاج کرتے ہیں انہیں کوئی کچھ نہیں کہتا مگر تحریک انصاف کے لوگ جیسے ہی باہر نکلتے ہیں تو یہ لوگ ان کے اوپر اس طرح حملہ آور ہوتے ہیں کہ جیسے وہ نہ پاکستانی ہیں اور نہ اس ملک کے شہری ہیں نہ ان کا اس ملک میں حق ہے آپ دیکھیں کہ کس طرح ان فوٹیجز میں عوام کے ساتھ زیادتی کی جا رہی ہے بہت سارے لوگوں کو سیدھی سیدھی گولیاں ماری گئی ہے مگر اللہ تعالیٰ نے ان کو بچایا ہے کچھ لوگ زخمی ہوئے ہیں اور کچھ تحریک انصاف کے لوگوں کو گرفتار کیا گیا ہے دوسری طرف تحریک انصاف کے رہنماؤں کے میسیجز بھی سامنے آئے ہیں علی امین گنڈاپور صاحب کا بھی میسیج سامنے آیا ہے اور انہوں نے ملکن انتظامیہ کو کہا ہے کہ اگر آپ نے ہمارے لوگوں کو رہا نہ کیا تو کل ملکن ٹاپ پر سب لوگ پہنچیں گے اور ہم مزید احتجاج کریں گے اگر اسی طرح اس ملک میں چلے گا تو آپ بتائیں کہ امن اس ملک میں کس طرح آئے گا کہ آپ لوگوں کو مہنگائی کے خلاف پرامن احتجاج سے بھی روکتے ہیں پھر ان کے اوپر لاٹھی چارج کرتے ہیں ان کو گولیاں مارتے ہیں ان کو مارتے ہیں گھسیٹتے ہیں ان کے سر توڑتے ہیں آپ خود دیکھیں کہ آپ اس ملک کو کس طرف لے کے جا رہے ہیں آپ بھی اس حوالے سے اپنی رائے دیجئے انشاءاللہ نیکسٹ ویلاگ میں دوبارہ آپ سے ملاقات ہوگی اپنا خیال رکھیں